آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي المتين الكريم المبين الرؤوف الرحيم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. دیکھیں تلاوت قرآن بڑے بہترین انداز میں ہو چکی ہے. میں تمام حضرات سے مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ جو حضرات پیچھے تشریف فرما ہیں وہ آگے تشریف لے آئیں اور پروگرام بالکل شروع ہو چکا ہے، لہذا یہ نہ سوچیں کہ ابھی تو ابتدا ہوئی ہے. وجہ یہ ہے کہ مجھے کہیں دوسری جگہ جانا ہے، اس لیے میں پہلے آپ سے روبرو ہوں، اپنی بات کو اکدم اختتام پذیر کرنے کی کوشش کروں گا. اگر آپ میرا ساتھ دیں گے تب میں آپ سے کچھ کہہ رہا ہوں کہ آپ پیچھے سے آگے تشریف لے آئیں، بڑا اچھا لگے گا. جب نظروں سے نظریں ملیں گی تو بات کرنے کا مزہ ہی الگ آئے گا. اگر میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے اور سمجھ میں آ رہی ہے اور کسی طرح کی کوئی پریشانی نہ ہو تو آپ حضرات پیچھے سے آگے تشریف لے آئیں اور پروگرام کو اچھے انداز سے سنیں. مائک بہت اچھا بول رہا ہے، بس اتنی گزارش کروں گا کہ ایسا کر دیں کہ پنڈال میں آواز بالکل صاف آئے، تھوڑی گونج تھوڑی دھمک ہی کم کر دیں، ایسا کر دیں کہ آواز بالکل کانوں تک جائے اور کانوں کے بعد دل تک اتر جائے، آواز اصل پہنچنی چاہیے، ایسا آپ مائک کر دیں. ماشاء اللہ آپ کا مائک اچھا بول رہا ہے. دیکھیں پروگرام بالکل شروع ہو چکا ہے. آپ کو نعت پاک سننی تھی، نعت مقدس سننی تھی، لیکن میں نے علت آپ کے سامنے رکھ دی. وجہ کیا ہے؟ اس لیے میں آپ سے پہلے روبرو ہو چکا ہوں، اپنی بات رکھتا ہوں. اس سے پہلے دیکھیں، شاعر اسلام کہتے ہیں، سرکار کا جو تابع فرمان رہے گا، سرکار کا جو تابع فرمان رہے گا، ذیشان تھا ذیشان ہے ذیشان رہے گا. سرکار کا جو تابع فرمان رہے گا، ذیشان تھا ذیشان ہے ذیشان رہے گا. اور اخلاق نبی پوچھا تو صدیقہ یہ بولی، اخلاق نبی پوچھا تو صدیقہ یہ بولی، قرآن تھا قرآن ہے قرآن رہے گا. قرآن تھا قرآن ہے قرآن رہے گا. اور شاعر اسلام آگے کہتے ہیں، اس بولتے قرآن کے لیے گنبد خضرا، اس بولتے قرآن کے لیے گنبد خضرا، جزدان تھا جزدان ہے جزدان رہے گا. جزدان تھا جزدان ہے جزدان رہے گا. آپ ماتھے کی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں، امام صاحب قبلہ مولانا جابر صاحب قبلہ اس جلسے کی صدارت کر رہے ہیں، بڑے اچھے انداز سے اس پروگرام کو سجایا ہے اور آپ لوگوں نے ان کے شانہ بشانہ اپنی محنتوں کو ان کے ساتھ رکھا اور محنتیں رنگ لائیں کہ نبی کی ولادت کی خوشی میں یہ محفل آپ لوگوں نے سجائی. اللہ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے. شاعر اسلام آگے کہتے ہیں، ہم غوث کے خواجہ کے رضا کے دیوانے، ہم غوث کے خواجہ کے رضا کے دیوانے، اعلان تھا اعلان ہے اعلان رہے گا. اعلان تھا اعلان ہے اعلان رہے گا. اور جس دل میں نہ ہو حب شہ سرور عالم، جس دل میں نہ ہو حب شہ سرور عالم، ویران تھا ویران ہے ویران رہے گا. ویران تھا ویران ہے ویران رہے گا. اور آلہ حضرت کہتے ہیں، صبح طیبہ میں ہوئی بڑھتا ہے باڑا نور کا، صبح طیبہ میں ہوئی بڑھتا ہے باڑا نور کا، صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا. میں گدا توں بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا، میں گدا توں بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا، نور دن دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا، نور دن دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا. اور تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا،
تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا عقیدت محبت ادب و احترام کے ساتھ نبی آل علی کی بارگاہ میں درود و سلام کا ہدیہ پیش کر لیں بڑے بابا سے بلند اللہ صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا وَقَلِيْهِ رَا وَمَلْ جَانَا مُحَمَّدْ وَآلِكِ وَأَصْحَابِهِ صلی اللہ علیہ وسلم بڑی خوشی ہوئی کہ آپ تمام نے میرا کہنا مان لیا اور بالکل مکمل آپ سننے کے انداز میں بیٹھ گئے میرے لئے یہ بڑی خوشی کی بات ہے دیکھیں اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا وَأَمَّا بِعَرْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثِ کہ اے لوگو مفہوم ترجمہ ہے کہ لوگو ہماری نعمتوں کا چرچا کرو جو نعمتیں ہم نے تمہیں دی ہیں ان کا خوب چرچا کرو اللہ جو تمہیں نعمت عطا کرے اس نعمت کا خوب خوب چرچا کرو اور کہو کہ یہ نعمت مجھے اللہ نے دی ہے یہ نعمت مجھے رب نے عطا کی ہے اور آپ کو بتا دوں کیونکہ وقت کی قلت ہے اس لیے اپنی بات کو اختصاری رکھ کر کے آپ سے رخصت ہوتا ہوں کہ سب سے بڑی نعمت نعمت عظمیٰ اگر ہمارے لیے کوئی ہے تو اس ذات کا نام آمینہ کلال محمد رسول اللہ ہے سب سے بڑی نعمت اور ایسی نعمت ہے جس کے صدقے میں ساری نعمتیں ہمیں ملا کرتی ہیں جان ملی نبی کے صدقے ملی ہے ایمان ملا نبی کے صدقے ملا ہے قرآن ملا نبی کے صدقے ملا ہے اولاد ملتی ہے نبی کے صدقے ملتی ہے زمین ملتی ہے نبی کے صدقے ملتی ہے عزتیں ملتی ہیں نبی کے صدقے ملتی ہے شان و شوکتیں ملتی ہے نبی کے صدقے ملا کرتی ہے کسی کو عروج ملتا ہے نبی کے صدقے ملا کرتا ہے ولیوں کو ولایت ملتی ہے نبی کے صدقے میں ملا کرتی ہے ولیوں کو کرامت ملتی ہے نبی کے صدقے ملا کرتی ہے جسے جو ملا ہے وہ نبی کے صدقے ملا ہے دنیا انہی کا صدقہ کھاتی ہے آنے والی نسلیں صبح قیامت تک میرے نبی کا صدقہ کھاتی رہیں گی بریلی کا امام پکارتا ہے لا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا لا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا بڑھتی ہے گونین میں نعمت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسندے رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی تو جو کچھ ملا کرتا ہے وہ نبی کے صدقے ملا کرتا ہے بہادر گنج کے غیور مسلمانوں تم نے اس محفل کو سجایا ہے اس محفل کو سجانے سے ملے گا کیا اس محفل کو سجانے سے تمہیں اس کا فائدہ کیا حاصل ہوگا ارے مرنے کے بعد ہمیں قبر میں رکھ دیا جائے گا وہ دوست جو ساتھ جینے اور مرنے کی قسم کھاتے ہیں وہ راستہ بدل کے نظر آتے ہیں وہ بی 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 یعنی کہ جو ہمارے ساتھ رہا کرتی ہے وہ راستہ بدل دیا کرتی ہے دوست احباب راستہ بدل دیا کرتے ہیں ارے عزیز و اقربا راستہ بدل دیا کرتے ہیں قبر میں ہمیں رکھ کر کے چلے آتے ہیں منو مٹی کے نیچے ہمیں دفنا کر کے چلے آتے ہیں بہادر گنج کے غیور مسلمانوں سب تو ہمیں مٹی کے اندر دبا کر کے آ جاتے ہیں ہمارے یاری تھے ہمیں قبر کے حوالے کر کے چلے آتے ہیں سپرد خاک کر آتے ہیں لیکن ایک ذات ایسی ہے جو ایمان والوں کی قبر میں تشریف لاتی ہے ایک ذات ایسی ہے جو ہمارے حال کو پوچھا کرتی ہے ایک ذات ایسی ہے جو ہماری مدد فرمایا کرتی ہے ایک ذات ایسی ہے جو ہماری قبر میں تشریف لاتی ہے اس ذات کا نام آمینہ کلال محمد رسول اللہ ہے سب نے راستے تبدیل کر دیے وہ دوست جو جینے مرنے کی ساتھ قسمیں کھائیں گی انہوں نے بھی راستہ بدل دیا ان دوستوں کے خاطر جن کے ساتھ چراہے پر بیٹھ کر کے نمازوں کو آج ہم چھوڑتے ہیں جن کے خاطر آج ہم چراہوں پر بیٹھنے کے بعد شریعت مطہرہ کے آدمین اور فرامین کو پامال کرتے نظر آتے ہیں وہ دوست ہمارے کام نہ آئے وہ عزیز و اقارب ہمارے کام نہ آئے کسی نے ہمیں کوئی فائدہ نہ پہنچایا کوئی ہمارے حال کو پوچھنے نہ آیا ہمیں قبرستان کے حوالے کر آئے اگر کوئی آتا ہے تو آمینہ کلال آتا ہے میرے امام کہتے ہیں قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشم نور کے جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حسر کے آلہ حضرت علماء اہل سنت جشن عید میلاد النبی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ ہم نے ہمارا ساتھ چھوڑا اگر کام کوئی آیا تو وہی آمینہ کلال کام آیا جس کے
کے نام پر ہم محفل سجا کر بیٹھے ہیں، جس کے نام پر ہم نے محفل کو سجایا، اور وہ جو دلائل مانگتے ہیں، وہ جو ثبوت مانگا کرتے ہیں کہ تم نبی کے نام پر مساجد سجاتے ہو، نبی کے نام پر گلی اور کوچے سجایا کرتے ہو، نبی کے نام پر تم اپنے گھروں کو سجایا کرتے ہو، نبی کے نام پر تم نے محفلیں کرنا شروع کر دی، تو انہیں جواب دے دینا، جب آمینہ کے لال دنیا میں تشریف لائے تھے، ہم گناہگاروں کو یاد کیا تھا، ہم سیاہکاروں کو یاد کیا تھا، ہم آسیوں کو یاد کیا تھا، اور اپنے سر کو سجدے میں رکھنے کے بعد کہا تھا، رب حبلی امتی، رب حبلی امتی، رب حبلی امتی، مولا میری امت کو میرے حوالے فرما دے، ارے نبی ہم گناہگاروں کو یاد کرے تو ہمارا بھی تو فریضہ بنتا ہے کہ اس نبی کو اٹھتے بیٹھتے یاد کرے، اس کی ولادت کی خوشی میں اپنے گھروں میں چراغا کرے، اس کی ولادت کی خوشی میں اپنے گلی اور کوچوں کو سجائے، اس کی ولادت کی خوشی میں اپنے گلی اور کوچوں کو سجانے کے بعد غلامی کا ثبوت پیش کرے، اور دل ہی دل کہے کہ آمینہ کے لال سیدت الانبیاء ہم تمہارے غلام ہیں، دنیا میں بھی تم نے ہمیں اپنا کہا ہے، شرمائے آپ ہمیں اپنا کہہ دینا، سبحان اللہ سبحان اللہ، وہ نبی جسے اپنا کہہ دے وہ جنت کا حقدار ہو جایا کرتا ہے، وہ نبی جسے اپنے سینے سے لگا لے وہ جنت کا حقدار ہوا کرتا ہے، جسے نبی اپنا کہہ دے اور اپنے سینے سے لگا لے وہ جنت کا حقدار ہو جایا کرتا ہے، تو انہیں دلائل دینا اور انہیں بتانا کہ جب نبی دنیا میں تشریف لائے تھے ہم گناہگاروں کو یاد کیا تھا یا نہیں کیا تھا، ہم سیاہکاروں کو یاد کیا تھا یا نہیں کیا تھا، تو ہمارا بھی تو حق بنتا ہے، اس نبی کا بھی تو حق بنتا ہے، اٹھتے بیٹھتے اس نبی کو یاد کریں، اٹھتے بیٹھتے اپنے نبی کا چرچا کرتے رہے، اپنے نبی کو یاد کرتے رہے، جو نبی کو یاد کیا کرتے ہیں، جو اپنی زبان کو درود و سلام سے تر رکھا کرتے ہیں، جو اپنی زبان کو درود و سلام سے تر رکھا کرتے ہیں، ان کی قبر میں نور ہی نور ہوتا ہے، ان کی قبر میں نور ہی نور ہوا کرتا ہے، جو نبی کی ولادت کی خوشیاں منایا کرتے ہیں اور دنیا والوں کو بتاتے ہیں کہ نبی کی ولادت پر اگر کوئی رویا تھا تو اس کا نام شیطان ہے، اور اگر خوشیاں منائی ہے تو زمین نے خوشی منائی ہے، خوشی منائی ہے زمین پر پرندوں نے خوشی منائی ہے، آسمانوں نے خوشی منائی، ملائکہ نے خوشی منائی، جبرائیل امین نے خوشی منائی، صدیق اکبر نے خوشی منائی، ارے نبی کی ولادت کی خوشیاں مناتے چلے گئے، بعد میں سب نے خوشیاں منائی ہے، اور جب ولادت کا وقت تھا تو زمین خوشی منا رہی تھی، آسمان خوشی منا رہے تھے، فرشتے خوشی منا رہے تھے، اور آج ہم نے دیکھا ہے کہ جو نبی کے غلام ہوا کرتے ہیں وہی اپنے گھروں کو سجایا کرتے ہیں، وہی اپنی گلی اور کوچوں کو سجایا کرتے ہیں، اور دنیا والوں کو پیغام دیتے ہیں کہ لوگوں دیکھ لو ہم شیطان کے شیطان کو نہیں مانتے ہیں، بلکہ ہم تو رحمان کو مانا کرتے ہیں، ہم تو اپنے پروردگار کی نعمتوں کا چرچا کیا کرتے ہیں، وہ اللہ کی نعمت ربی کا فحدث، اے لوگوں ہماری نعمتوں کا خوب خوب